قسمِ دعا ہے اللہ ہماری مسکنت میں دخل دیجیے، ہماری عاجزی پر رحم فرما دیجیے، اللہ ہماری گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہماری عیب علی پر دبوش فرما، ہمیں ذلت و رسوائی سے محفوظ فرما، در در کے دھکے کھانے سے محفوظ فرما۔ اے کریم پروردگار، گناہ کر کر کے ہم نے تجھے ناراض کیا ہے، اللہ منانا چاہتے ہیں، یار اللہ مان جائیے، اے رحم العالمین مان جائیے، یار پروردگار پوری امت سے ناراض ہو چکا ہے، امت مزید بھی ناراضگی کا تحمل نہیں کر سکتی، اللہ پوری امت سے راضی ہو جا، اللہ گناہ کر کر کے ہم مزید تھک چکے ہیں، تنگ آ چکے ہیں، گناہوں سے چھٹکارا چاہتے ہیں، چھٹکارا عطا فرما دیجیے۔ یار اللہ ہم کب تک تجھ سے دور بھٹکتے پھریں گے، ہمیں اپنا حرم نصیب فرما، اپنا محبت اپنے ہاتھ نصیب فرما۔ اے رب العالمین، اے اکرم الاکرمین، اے راحم المساکین، یا غیاث المستغیثین، اتنے بندے اندھیری رات میں کسی دنیا دار کے دروازے میں چلے جاتے، وہ بھی خالی ہاتھ نہ لوٹاتا، تو زمین و آسمان کے خزانوں کا مالک ہے، اللہ خالی ہاتھ نہ لوٹا دینا، یعنی اللہ خالی ہاتھ نہ لوٹا دینا، ہمیں اپنا قرب، اپنی محبت، اپنی معرفت نصیب فرما۔ الہی تیرے بنا بھی کیا جینا، تیرے تعلق کے بغیر بھی زندگی پوری زندگی ہے، اللہ ہمیں اپنا تعلق نصیب فرما۔ الہ العالمین، تجھے تو ہماری کوئی ضرورت نہیں ہے، جبکہ ہمارا تیرے بغیر گزارا نہیں ہے، اللہ ہم کہاں چلے جائیں، کس کا دروازہ کھٹکھٹائیں، کس کو دل کے دکھ سنائیں، تیرے در پہ آئے ہیں، کسی اور در پہ نہیں جانا چاہتے، کریم اللہ در در کی خوف سے بچا لیجیے، جن ہنسائی سے بچا لیجیے، اپنے در کے ساتھ چمتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یعنی پروردگار، کتنے بھی حضرات ان قریب سے چل کے آئے، سب کا آنا قبول و منظور فرما، ہم فقیروں کے پاس دینے کے لیے دعائیں ہیں، یعنی اللہ تیرے پاس دینے کے لیے وسیع خزانے ہیں، سب کو اپنے وسیع خزانوں سے مالا مال فرما، امیدوں سے بڑھ کے عطا فرما، توقعات سے بڑھ کے نصیب فرما۔ یا اللہ تمام تر شرور و فتن سے محفوظ و محفوظ فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد نصیب فرما، جو صاحب اولاد ہیں ان کو اولادوں کی خوشیاں نصیب فرما، اولادوں کی دکھوں سے محفوظ فرما، اولادوں کے غموں سے محفوظ فرما۔ ہمارے بھائی کا بیٹا جو راہ راست سے ہٹ چکا ہے، یعنی اللہ اس بچے کو سیدھی راہ کی ہدایت نصیب فرما۔ میرے مولا، انسانیت کے قلوب تو تیرے قبضہ قدرت میں ہیں، اس نوجوان کے دل کو دین کی طرف پھیر دیجیے، والدین کی اطاعت کی طرف پھیر دیجیے، فرمان برداری کی طرف پھیر دیجیے۔ اللہ، جو بیمار ہیں یا گھروں میں بیمار ہیں ان کو شفا نصیب فرما، جن کے والدین عزیز و اقارب فوت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرما۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک ساتھی کا فون آیا، اس کے دادا کا انتقال ہوا، اللہ ان کی بھی مغفرت فرما، اپنے قرب کے اعلیٰ ترین درجات نصیب فرما۔ یعنی اللہ، جو لوگ گھریلو پریشانیوں کا شکار ہیں ان کے مسائل سے حل فرما، جن کے رشتوں کے مسائل ہیں ان کے مسائل سے حل فرما۔ اللہ، کتنے ایسے مرد ہوں گے، کتنے ایسی خواتین ہوں گی جن کے دلوں میں چھپے ہوئے غم ہوں گے، وہ کسی کو بتا بھی نہیں سکتے ہوں گے، اللہ تو سب دلوں میں انہیں جانتا ہے، ان چھپے ہوئے غموں کو ختم فرما دیجیے، گھریلو دفتروں کو محبت میں تبدیل فرما، لڑائی جھگڑوں کو اتفاق و اتحاد میں تبدیل فرما، بیماریوں کو صحت میں تبدیل فرما، تنگی کو فراغ و فراوانی میں تبدیل فرما۔ یعنی اللہ، ہم نے صحیح بخاری شریف کا آغاز کیا، اللہ اس مبارک کتاب کی تصدق و برکت و خیر سے جن محدثین کے ذریعے ہم تک یہ حدیث پہنچی ہیں، ان تمام محدثین کے تصدق و برکت و خیر سے ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما، ان محدثین کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو ہماری طرف سے بہترین اجر اور بدل عطا فرما، ہمارے اساتذہ کو ہماری طرف سے بہترین اجر اور بدل نصیب فرما۔ یعنی اللہ، جن طالبات نے صحیح بخاری شریف کا آغاز کیا ہے، جنہوں نے پڑھنا ہے، جنہوں نے پڑھانا ہے، سب کی خدمات کو قبول و منظور فرما، اللہ کتاب کے اسرار اور حدود ان
kalıp kaldı diye şahisat etmesin, ferma. İlim ile nur ata ferma. İlim ki amel terdiki tufik ata ferma. Kerim ve merdigar ilahi mullim tümti rahatça umdi terakki ata ferma. Tamam derecat mi pardne vali talibat, pardhani vali talibat, sab ko apne mukarrabin baliyo pe shamil ferma. Nasib idare ka terakki nasib ferma. Kerim Allah jo مسجد میں حفظ کی کلاس کا آغاز ہوا ہے اللہ اس سلسلے کو بھی دوام عطا فرما جن بچوں نے شروع کیا ہے مزید جو بچے آنا چاہتے ہیں اللہ ان سب کو قرآن کا حافظ بنا قرآن کا قاری بنا اچھے اخلاق اچھا کردار نصیب فرما اس جگہ کو اس مرکز کو پورے علاقے کے لیے خیر کا مرکز بنا دیجئے خیر کا منبع بنا دیجئے فیض کی دنیا کے کونے کونے میں پھیلا دیجئے جو حضرات تعاون کرنے والے ہیں ان کے تعاون کو قبول و منظور فرما کریم اللہ اس جگہ پہ پورے لوگوں سے شر سے محفوظ فرما پوری نظر سے محفوظ فرما قیامت کی صبح تک اس یہاں پہ دین کے کام کے سلسلے کو دوام نصیب فرما جاری وساری فرما مجمع کے اندر کچھ حضرات موجود ہیں عہد مدارس ہیں اصحاب مساجد ہیں اللہ ان کی بھی دین خدمات کو شرف قبولیت نصیب فرما دین کے کام پہ اپنی مدد شامل حال فرما قدم قدم پہ اپنا ساتھ نصیب فرما وصلی اللہ تعالی علی